داخل فرما، اہل فلسطین کو اپنے خاص رحمت میں داخل فرما، اللہ معصوم مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے مولا، ان میں بمداری کی جا رہی ہے مولا، روزی کے حالت کو شہید کیا جا رہا ہے مولا، الہی رحم فرما کرم فرما، پیارے آقا کے پیارے روحوں کا واسطہ ہوا
تعالی منبروں سے کامیابی عطا فرما، جو بچے دسویں کے امتحان دیا ان کو کامیابی عطا فرما، اعلیٰ درجے منبروں سے کامیابی عطا فرما، ہمارے بچوں مستقبل کو دورانی بنا دے، حاضرین کے حصے سے محفوظ فرما، ظالموں کے ظلم سے محفوظ فرما۔